دیکھو دیکھو کون چھایا محمد حربی کدین چھایا دیکھو دیکھو کون چھایا محمد حربی کدین چھایا عزت لایا عظمت لایا امن سکون محبت لایا دیکھو دیکھو کون چھایا محمد حربی کدین چھایا دیکھو دیکھو کون چھایا محمد حربی کدین چھایا دین چھایا دین چھایا محمد حربی کدین چھایا دیکھو دیکھو کون چھایا محمد حربی کدین چھایا دیکھو دیکھو کون چھایا محمد حربی کدین چھایا تاج سارے ختم نبوت زندہ باد تاج سارے ختم نبوت زندہ باد لبئی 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 رسول اللہ دیکھو دیکھو کون چھایا محمد حربی کدین چھایا دیکھو دیکھو کون چھایا محمد حربی کدین چھایا نہ بکنے والے ہیں نہ جھکنے والے ہیں نہ بکنے والے ہیں نہ جھکنے والے ہیں غیروں کے اشاروں پر نہ رکنے والے ہیں غیروں کے اشاروں پر نہ رکنے والے ہیں یا رسول اللہ کا نعرہ یا رسول اللہ کا نعرہ ہم نے ورثے میں ہے پایا دیکھو دیکھو کون چھایا محمد حربی کدین چھایا دیکھو دیکھو کون چھایا محمد حربی کدین چھایا عزت لایا عظمت لایا امن سکون محبت لایا دیکھو دیکھو کون چھایا محمد حربی کدین چھایا دیکھو دیکھو کون چھایا محمد حربی کدین چھایا بھارت کو مزہ چکھانے کے لیے پاکستان کے تحفظ کے لیے متحد ہو کر اساکر پاکستان کو اپنی حمایت کا یقین دلائیں ہزار ہاں فتنے اس وقت ہمارے سامنے ہیں اور اس وقت جتنی جغرافیائی سرحدوں پہ پہرے کی ضرورت ہے اس سے بڑھ کر نظریاتی سرحدوں پہ پہرے کی ضرورت ہے پاکستان کی نظریاتی سرحدیں ہیں نظریہ پاکستان اور نظریہ پاکستان پہ اس وقت اتھوڑے چل رہے ہیں نظریہ پاکستان ہے نظریہ قرآن ہمارا پاکستان سے پیار اس لیے ہے کہ اس کا نظریہ ہمارے نبی علیہ السلام کی سنت سے آیا ہے اللہ فرماتا ہے نسقیکم مما فی بطونہ من بین فرث و دم لبنا خالصا سائغا للشاربین دودھ پیتے ہو تو دودھ آتا کہاں سے ہے اور پاکستان میں رہتے ہو تو سوچو پاکستان بنا کہاں سے ہے رب کہتا ہے دو پلید چیزوں سے میں پاک نکالتا ہوں بھینس اور گائے میں ایک طرف گوبر تھا دوسری طرف خون تھا من بین فرث و دم گوبر اور خون سے ہم نے لبنا خالصا خالص دودھ نکال کے دکھا دیا گوبر کی بدبو بھی نہیں تھی خون کا رنگ بھی نہیں تھا لوگوں دیکھو میری قدرت کہ میں دو پلیدوں سے پاک نکال لیتا ہوں تو توجہ کی تو پتہ چلا ایک طرف ہندو بنیا پلید تھا دوسری طرف انگریز پلید تھا ان دو پلیدوں میں سے رب نے پاک نکال کے دکھا دیا ہے رسالت دنیا میں لگانے